أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ذوالفقار میرا نام ہے صوبائی صدر ہوں ایس ایس ٹی ویلفیئر ایسوسی ایشن محکمہ ایلیمنٹری سیکنڈری ایجوکیشن کے پی کے اور آج ہمارا یہاں پر پروگرام ہوا ہے جو ایس ایس ٹی اپ گریڈیشن کے حوالے سے ہماری ضلع جو کیبینٹ ہے اس کے صدر محمد سہیل عمر زئی صاحب ان کے ساتھ قاسم صاحب چیئرمین اور ان کی دیگر تمام ساتھیوں کا میں شکریہ ادا کرتا ہوں ہمارے سابق چیئرمین کے پی کے حبیب اللہ نشیمن صاحب کی زیر قیادت فخر عالم صاحب اور دیگر ساتھیوں کا کہ انہوں نے ہمیں یہ مواقع فراہم کیے ہمارے ساتھ سابق صدر اکرام باچا صاحب نشیمن صاحب اور صوبائی سینئر نائب صدر شیر بہادر صاحب بھی موجود تھے جمشید صاحب کے علاوہ شیر بہادر صاحب بھی یہاں پر موجود تھے تو الحمدللہ ہم نے اپنی آواز کو اور بالخصوص اس پلیٹ فارم سے میں چار سدہ کے پریس کلب کا اور یہ ہمارے ساتھی جو ان کا نیوز چینل ہے ان کا شکریہ ادا کرتے ہیں کہ انہوں نے اساتذہ کی آواز کو گورنمنٹ کے آوانوں میں بیٹھے ہوئی بیوروکریسی اور بیوروکریٹس تک پہنچانے میں ہماری معاونت کی چونکہ یہ لوگ بھی کسی نہ کسی ٹیچر سے پڑھ کے یہاں پہ آئے ہوئے ہیں اور ہماری بیوروکریسی اور جو پارلیمنٹیرین ہیں وہ بھی کسی نہ کسی ٹیچر سے پڑھ کے ہی اس مقام تک پہنچے ہیں تو میں اپنی صوبے کے تمام ایس ایس ٹیز کی آواز کو اپنی بیوروکریسی اور کیئر ٹیکر سیٹ اپ تک پہنچانا چاہتا ہوں کہ سر میں ایک مرتبہ اس چینل کے ذریعے پھر آپ سے گزارش کرتا ہوں کہ ہم اساتذہ اکرام ہیں چیف منسٹر صاحب سے گورنر صاحب سے کیئر ٹیکر سیٹ اپ کے جتنی بھی کیبینٹ ہے بیوروکریسی ہے آپ ہمیں کیوں مجبور کرتے ہیں کہ ہم روڈوں پہ آئیں ہمارا تو وہ کیس ہے جو کہ آپ کو فنگر ٹپ پہ اور ایون دین چیف سیکرٹری صاحب جو کہ صوبے کے سب سے اعلیٰ اور بڑے افسر ہیں ان کو فنگر ٹپ پہ یاد ہے ہم کوئی غیر آئینی غیر اخلاقی یا غیر منطقی قسم کے کیس کی پیروی نہیں کر رہے ہیں جس کو انہوں نے اپنی کمیٹی روم میں متعدد بار یہ انڈوس کیا ہے یہ کہا ہے کہ یہ آپ کا ڈیو رائٹ ہے تو پھر سر ہمارے ساتھ یہ زیادتی ہے اس زیادتی کے اساتذہ کے ساتھ اس کھلواڑ کو بند کیا جائے ہمارا یہ دہائیوں پر محیط تین دہائیوں پر محیط یہ سلسلہ چل رہا ہے اپ گریڈیشن کا سلسلہ چل رہا ہے اور اب اس میں ذرہ بھر بھی رکاوٹ نہیں ہے یعنی کہ کیبینٹ نے اس کی اپروول دے دی ہائی کورٹ نے اس کے حق میں فیصلہ دے دیا صوبائی اسمبلی سے قرارداد پاس ہے کیبینٹ نے کہا کہ 1 جولائی کو ان کا نوٹیفیکیشن کریں ابھی یہ ہمیں کہتے ہیں کہ ہمارے مالی حالات خراب ہیں سوچنے کی بات یہ ہے کہ اساتذہ کے لیے ان کے مالی حالات خراب ہو گئے وہ بھی پورے صوبے پر پورے سال کا 1 ارب روپے آتا ہے کوئی اربوں روپے کے فائنینشیل امپلیکیشن ہو تو پھر بھی ہم کہیں کہ یہ رجی نہیں آئیں گے تو میں اس موقع پر میڈیا کا شکریہ ادا کرتے ہوئے اپنے صوبہ بھر کے ساتھیوں کی طرف مخاطب ہوں کہ آپ نے ہر صورت میں مکمل دھرنے کی تیاری میں آنا ہے اور انشاءاللہ العزیز ہم اس وقت تک اس مرتبہ دھرنے میں بیٹھے رہیں گے جب تک یہ ہمیں ہمارا نوٹیفیکیشن نہیں دیتے اور کوئی بھی ضلع کل یعنی کہ 10 تاریخ کو بالکل نہ نکلے پرسوں 11 تاریخ بروز منگل آپ نے نکلنا ہے اپنے اضلاع سے اور 2 بجے کا ٹائم ہے 2 بجے ہم نے نمبر 1 ہائر سیکنڈری اسکول نمبر 1 پشاور سٹی سے ہمارا دھرنا سٹارٹ ہوگا اور صوبائی اسمبلی کے سامنے جا کر ہم بیٹھ جائیں گے اور اس وقت تک اس بیوروکریسی اور اس کیئر ٹیکر سیٹ اپ سے ہم التماس کرتے رہیں گے جس وقت تک یہ ہمیں نوٹیفیکیشن کا ٹکڑا نہیں دیتے اس کے بغیر ہم جانے والے نہیں ہیں تھینک یو ویری مچ ونس اگین آپ کا شکریہ جی حبیب اللہ نشیمن منوں نے اور دا ایس ایس ٹی ویلفیئر ایسوسیشن چکم دے دا ایس ایس ٹی ویلفیئر ایسوسیشن سابقہ صوبائی چیئرمین سنگا چیز امنگ صوبائی صدر ذوالفقار احمد صاحب تا اس کا تفصیل سر پر اردو کی خبر اوکڑا چے منگا سیکنڈری اسکول ٹیچر یعنی ایس ایس ٹی استاذان یو او زمنگا دا 1991 نے مطالبہ را خطاوا را روانہ وا بیا پا 2015 کی قرارداد منظور شو ہم دا پی ٹی آئی پا حکومت کے بیا داغے نہ پس پا 2017 کی
ہائی کورٹ کے فیصلہ زمنگ پہ حق کی اوشوا اگر ٹول خبر و سرا سرا اس چدا حکومت کلا تلو نہ پتلو تلو کے کابینے زمنگ دے سسٹی دا اپ گریڈیشن منظوری ورکڑا تا اس پترا جی پا پاکستان کے سونا صوبی دی پر ٹولو کی عمدہ استاذان پول لسم سکیل کی دی سترہ سکیل کی دی صرف واحد زمنگ دا صوبہ دا چی پدی کہ زمنگ دا ای سسٹی استاذان دا پا سولا سکیل کی دی زمنگ مطالبہ دا چی کابینی دا دی منظوری ورکڑا زمنگ نوٹیفیکیشن پاتے دی منگ لدی نوٹیفیکیشن راشی پا ہر یو ملک دا ہر یو ملک دا ترقی دار و مدار او داغی انحصار دا گورا دا پا استاذانو باندے دی استاذان چی معاشی خوشحالی دا استاذانو چی کم حق و حقوق یعی تا پا صحیح طریقہ باندے ورسی نا دا ملکونو کامیابی دا ہم دا استاذانو پلاس کی دا ملکونو مستقبل دا استاذانو پلاس کی دے او دا ملکونو دا بچو دا معشومانو چی دا ہوئی مین پاور دے داغینا انجینئران جوڑی گی داغینا ڈاکٹران جوڑی گی داغینا دا چیف سیکٹری اور سیکٹری دا ٹول ملک چلولو والا دا کارخانہ چی کم دا استاذانو پلاس کی دا بچو تا تعلیم دا استاذان ورکئی نزو دا اوسنی چی کم حکومت تے دی تزو دا درخواست کوما چی زمنگ دا کم صحیح زمنگ حق تے صرف نوٹیفیکیشن دے نور خو کابینی داغی منظوری ورکڑے دا نمنگ دے نمجبوری منگ دے پسڑکونو باندے راوتو تا زمنگ چے کم خپل حق تے زمنگ چے کم خپل کار دے اگر ماشومانو تے سبق خو دل دی نمنگ اگوی تا دا غواڑو منگ اگوی تا دا وایو چے زمنگا دا 11 جولائی سبا پکی یو رشتہ زمنگ دا نوٹیفیکیشن دیو کی پدے کہ اس مشکلات نشتا کپرس کبیانی نمنگ دا دے استاسو دے کیمرے وساتت سرا استاسو دے چینل وساتت سرا ٹولی صوبی ایس ایس ٹی رونو خویندو تا خاص کر دا 400 استاذانو تا منگ دا درخواست کو چہ تاسو پا 11 جولائی باندے دا نہ پروز باندے دا تاسو روزے دے خپل حق لپارا او انشاءاللہ پا پیخور کے پا زمنگ پر امن احتجاج او پر امن درناوی ترائے پورو منگل تناسیو سو پورو چہ منگ تا دا خپل نوٹیفیکیشن نہیں ملو شوے ڈیر مہربانی